Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hazrat Abu Huraira رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے جو گروہ جنت میں داخل ہوگا ان کے چہرے 14ویں رات کی چاند کی طرح ہوں گے پھر جو ان کے بعد جنت میں جائیں گے تو ان کے چہرے اس چمکدار ستارے کی طرح ہوں گے جو آسمان میں بہت روشن ہے نہ پیشاب کریں گے نہ پاخانہ نہ تھوک آئے گا نہ ناک کی ریزش ان کی کنگیاں سونے کی ہوں گی اس کا پسینہ مشک جیسا خوشبودار ہوگا ان کی انگیٹھیوں میں عود سلکتا رہے گا ان کی بیویاں بڑی بڑی سیاہ آنکھوں والی عورتیں ہوں گی باہمی الفت کی وجہ سے سب ایک جان ہوں گے اور سب لوگ اپنے باپ آدم کی شکل پر 60 گز لمبے ہوں گے آسمان میں صحیح بخاری حدیث نمبر 556 اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجئے کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کومنٹس کیجئے اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں